أصحاب كن متأدبا واعرف عظيم منازل الأصحاب هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد وبذاك قد مصوا من الوهاب. حضرت عبد الله بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ، فقیہ الامت. حضرت سفیان ثوری رحمۃ اللہ علیہ امام شعبی رحمۃ اللہ علیہ سے روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ قریش کے چار نوجوان حرم کعبہ میں جمع ہوئے اور چاروں میں طے پایا کہ ہم میں سے ہر شخص رکن یمانی پکڑ کر اللہ تعالی سے اپنی زندگی کی سب سے بڑی خواہش پوری کرنے کے لیے دعا مانگے. چنانچہ پہلے ایک جوان اٹھا اور اس نے دعا مانگی، الہی تو عظیم ہے اور تجھ سے عظیم چیزیں ہی مانگی جاتی ہیں، اس لیے میں تجھ کو تیرے عرش، تیرے حرم، تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور تیری ذات کی حرمت کا واسطہ دے کر دعا مانگتا ہوں کہ مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک ارض حجاز پر میری خلافت نہ قائم ہو جائے. اس کے بعد دوسرے جوان نے رکن یمانی پکڑ کر دعا مانگی، بارِ الٰہی تو کائنات کے ہر شے کا خالق ہے، آخر میں ہر چیز کو تیری ہی طرف لوٹنا ہے، میں تو اس سے تیری قدرت کا واسطہ دے کر جس کے قبضے میں تمام عالم ہے دعا کرتا ہوں کہ مجھے اس وقت تک زندہ رکھ جب تک میں عراق کا والی نہ ہو جاؤں. پھر تیسرے جوان نے دعا مانگی، اے ارض و سما کے مالک، میں تجھ سے ایسی چیز مانگتا ہوں جس کو تیرے اطاعت گزار بندوں نے تیرے حکم سے مانگا ہے، میں تجھ سے تیری ذات کی کبریائی، تیری مخلوقات اور اہل حرم کے حق کا واسطہ دے کر مانگتا ہوں کہ تو مجھے دنیا سے اس وقت تک نہ اٹھا جب تک مشرق و مغرب پر میری حکومت قائم نہ ہو جائے اور جو شخص میرے خلاف کھڑا ہو اس کا سر نہ کچل دوں. اس کے بعد چوتھا جوان اٹھا اور اس نے بڑے خشوع اور خضوع کے ساتھ یہ دعا مانگی، اے اللہ تو رحمان اور رحیم ہے، میں تیری اس رحمت کا واسطہ دے کر دعا مانگتا ہوں جو تیرے غضب پر غالب ہے کہ مجھے آخرت میں رسوا نہ کرنا اور مجھے اس عالم میں جنت عطا فرما. پہلے جوان حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ تھے، دوسرے ان کے چھوٹے بھائی مصعب بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ تھے، تیسرا جوان عبد الملک بن مروان تھا، اور چوتھے جوان جن کی زندگی کی سب سے بڑی تمنا صرف اور صرف آخرت کی بھلائی تھی، فقیہ الامت حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ تھے. سیدنا حضرت ابو عبد الرحمن عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کا شمار اساتین امت میں ہوتا ہے. وہ عام طور پر ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کے نام سے مشہور ہیں، یعنی اس عمر فاروق کے فرزند جن کے بارے میں سید الانبیاء و مرسلین صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، لو کان بعدی نبی لکان عمر نبی الا انہ لا نبی بعدی، اگر میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا، لیکن میرے بعد کوئی نبی نہیں. حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالی عنہ بن خطاب بن نفیل بن عبد العزا بن رباح بن قرط بن زراح بن عدی بن کعب بن لوی، کعب بن لوی پر ان کا سلسلہ نسب سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے نسب نامے سے مل جاتا ہے. ماں کا نام زینب رضی اللہ تعالی عنہ بنت مزعون تھا اور بنو جمح سے تھیں اور شرف صحابیت سے بہرور تھیں. ام المؤمنین حضرت خفصہ رضی اللہ تعالی عنہ بنت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ کی حقیقی بہن تھیں. حضرت عبداللہ بن عمر تاریخ اسلام کے چار معروف عبادلہ میں سے ایک ہیں، باقی تین عبداللہ حضرت عبداللہ بن عباس، حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص اور حضرت عبداللہ بن زبیر ہیں. یہ چاروں نادر شخصیات تھیں. معتبر روایات کی روح سے حضرت عبداللہ بن عمر دو بعد بعثت میں پیدا ہوئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے چھ بعد بعث میں اسلام قبول کیا تو حضرت ابن عمر تقریباً 5 برس کے بچے تھے. والد گرامی کے قبول اسلام کے ساتھ
وہ خود بخود ہی اسلام کے دامن رحمت سے وابستہ ہو گئے اور ان کا نشو نما خالص اسلامی ماحول میں ہوا۔ 13 بعد بعثت میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے اہل و عیال کے ساتھ مدینہ منورہ کی طرف ہجرت کی تو حضرت عبداللہ بھی والد گرامی کے ساتھ مدینہ منورہ پہنچ گئے۔ اس وقت ان کا سن 11 برس کا تھا۔ غزوات کا آغاز ہوا اور سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم غزوہ بدر کے لیے روانہ ہوئے تو حضرت عبداللہ بن عمر نے شوق جہاد سے بیتاب ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے لڑائی میں شریک ہونے کی اجازت مانگی، لیکن آپ کا معمول تھا کہ 15 برس سے کم عمر کے لڑکوں کو لڑائی میں شریک ہونے کی اجازت نہ دیتے تھے۔ چنانچہ حضرت ابن عمر کی عمر اس وقت صرف 13 برس کی تھی، اس لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں واپس بھیج دیا۔ غزوہ احد میں وہ 14 برس کے تھے، اس لیے اس میں بھی شریک نہ ہو سکے۔ سب سے پہلا غزوہ جس میں حضرت عبداللہ بن عمر نے داد شجاعت دی غزوہ احزاب تھا۔ اس وقت ان کی عمر لڑائی کے قابل ہو چکی تھی۔ 6 ہجری میں صلح حدیبیہ سے پہلے انہیں بیعت رضوان میں شریک ہونے کا عظیم شرف حاصل ہوا۔ اس طرح وہ اصحاب الشجرہ میں شامل ہو گئے جنہیں اللہ تعالیٰ نے کھلے لفظوں میں اپنی خوشنودی کی بشارت دی۔ صحیح بخاری میں ہے کہ حسن اتفاق سے بیعت رضوان کا شرف انہیں اپنے جلیل القدر والد سے پہلے حاصل ہو گیا۔ وہ اس طرح کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ایک انصاری سے گھوڑا لانے کے لیے بھیجا۔ حضرت عبداللہ باہر نکلے تو سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ اکرام سے بیعت لے رہے تھے۔ انہوں نے لپک کر پہلے خود بیعت کی، پھر والد گرامی کو جا کر اطلاع دی۔ وہ بھی فوراً بارگاہ رسالت میں پہنچے اور بیعت کی سعادت حاصل کی۔ بیعت رضوان کے بعد حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خیبر، فتح، حنین، طائف اور تبوک کے غزوات میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمرکابی کا شرف حاصل کیا۔ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے فتح مکہ کے سلسلے میں ایک دلچسپ واقعہ بیان کیا ہے۔ وہ لکھتے ہیں کہ فتح مکہ کے وقت حضرت ابن عمر کا سن 20 برس کا تھا اور وہ ایک منہ زور تیز رفتار گھوڑے پر سوار تھے۔ ان کے جسم پر ایک چھوٹی سی چادر تھی اور ہاتھ میں ایک بھاری نیزہ۔ ایک جگہ گھوڑے سے اتر کر اس کے لیے گھاس کاٹنے لگے۔ اتفاق سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر ان پر پڑی تو آپ نے مدح اور تحسین کے لہجے میں فرمایا، یہ عبداللہ ہے عبداللہ۔ اس کے بعد وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے پیچھے مکہ میں داخل ہوئے۔ حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ سوار تھے اور حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن طلحہ آپ کے جلوس میں تھے۔ خانہ کعبہ کے صحن میں اونٹ بٹھا کر کنجی منگائی گئی اور کعبے کا دروازہ کھول کر تینوں ایک ساتھ داخل ہوئے۔ ان کے بعد خانہ کعبہ میں سب سے پہلے داخل ہونے کی سعادت حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حاصل ہوئی۔ 10 ہجری میں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حجت الوداع میں سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمرکابی کا شرف حاصل کیا۔ 11 ہجری میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تو حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس قدر ملول اور شکستہ دل ہوئے کہ عمر بھر نہ کوئی مکان بنایا نہ کوئی باغ لگایا۔ جب بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی یاد آتی بے قابو ہو کر رونے لگتے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں جہاد فی سبیل اللہ کی بے پناہ تڑپ تھی۔ عہد صدیق میں تو وہ بعض وجوہ کی بنا پر مدینہ منورہ سے باہر نہ جا سکے، لیکن عہد فاروقی میں ایران، شام اور مصر کی فتوحات میں سرفروشانہ حصہ لیا۔ والد گرامی امیر المؤمنین تھے، لیکن وہ ایک عام مجاہد کی حیثیت سے لشکر اسلام میں شریک ہوئے اور کبھی کسی عہدے کی خواہش نہ کی۔ واقدی نے کئی مورخوں میں ان کی شجاعت اور جانبازی کے واقعات بیان کیے ہیں۔ 23 ہجری کے اواخر میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر قاتلانہ حملہ ہوا اور ان کی جاں بری کی کوئی امید نہ رہی تو انہوں نے اپنی جانشینی کا مسئلہ مسلمانوں کی ایک جماعت کے سپرد کر دیا جس میں اکابر صحابہ داخل تھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اگرچہ اپنے علم و فضل اور دوسری صلاحیتوں کی بنا پر ہر طرح سے خلافت کے اہل تھے، لیکن حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقویٰ کے اتنے بلند مقام پر فائز تھے
کہ انہیں اپنے فرزند کو خلیفہ نامزد کرنا گوارا نہ ہوا۔ انہوں نے وصیت کر دی کہ وہ خلیفہ کے انتخاب میں مشیر کی حیثیت سے تو شریک ہو سکتے ہیں، لیکن خلافت کے لیے ان کے نام پر کسی صورت میں غور نہ کیا جائے۔ حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے عہد خلافت میں حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قضا کا عہدہ پیش کیا، لیکن انہوں نے اس کو قبول کرنے سے معذرت کر دی۔ علامہ بلازری رحمۃ اللہ علیہ نے فتوح البلدان میں لکھا ہے کہ 27 ہجری میں حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے افریقہ، تونس، الجزائر اور مراکش پر فوج کشی کی تو حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ لشکر اسلام میں شریک ہو گئے اور جہاد فی سبیل اللہ میں پرجوش حصہ لیا۔ ابن عثیر رحمۃ اللہ علیہ کے بیان کے مطابق 30 ہجری میں انہوں نے خراسان اور بطرستان کے مورکوں میں حصہ لیا۔ حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عہد میں فتنوں نے سر اٹھایا تو حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے گوشہ نشینی اختیار کر لی، کیونکہ انہیں مسلمانوں کا ایک دوسرے سے برسر پیکار ہونا کسی صورت میں گوارا نہ تھا۔ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ کا بیان ہے کہ امیر المومنین حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد لوگوں نے انہیں مسند خلافت پر بٹھانا چاہا، لیکن انہوں نے یہ بار گراں اٹھانے سے صاف انکار کر دیا۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے مستدرک میں غسان بن عبد الحمید کے حوالے سے بیان کیا ہے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ سری آرائے خلافت ہوئے تو حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس شرط پر ان کے ہاتھ پر بیعت کی کہ وہ خانہ جنگی میں شریک نہ ہوں گے۔ چنانچہ وہ جنگ جمل اور جنگ صفین سے بالکل کنارہ کش رہے، لیکن بعد میں ہمیشہ اس بات پر افسوس کا اظہار کرتے رہے کہ انہوں نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عملاً حمایت نہیں کی۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت سے دست برداری کے بعد انہوں نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بیعت کر لی اور قسطنطنیہ کی مہم میں بڑے جوش اور جذبے کے ساتھ شریک ہوئے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بعد یزید تخت حکومت پر بیٹھا تو بقول ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ انہوں نے اختلاف امت کے فتنے سے بچنے کے لیے یہ کہہ کر اس کی بیعت کر لی کہ اگر یہ خیر ہے تو ہم اس پر راضی ہیں اور اگر بلا ہے تو ہم نے صبر کیا۔ پھر انہوں نے یہ آیت پڑھی، فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْهِ مَا حُمِّلَ وَعَلَيْكُمْ مَا حُمِّلْتُمْ، پھر اگر تم نے منہ پھیرا تو اس کے ذمے ہے جو بوجھ اس پر رکھا گیا اور تمہارے ذمے ہے جو بوجھ تم پر رکھا گیا۔ یزید کے بعد معاویہ ثانی اور مروان بن حکم مسند حکومت پر بیٹھے۔ 25 ہجری میں مروان نے وفات پائی تو اس کا بیٹا عبد الملک خلیفہ بنا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو تحریری بیعت نامہ بھیج دیا جس میں لکھا کہ میں اور میرے لڑکے اللہ اور اللہ کے رسول کی سنت پر امیر المؤمنین عبد الملک کی سمع و اطاعت کا بقدر استطاعت عہد کرتے ہیں۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عبد الملک ہی کے عہد خلافت میں 74 ہجری میں بعمر 84 سال وفات پائی۔ اہل سیر نے ان کی وفات کے بارے میں مختلف روایتیں بیان کی ہیں۔ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک مرتبہ حجاج بن یوسف خطبہ دے رہا تھا، اس میں اس نے اپنے حریف حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر تہمت لگائی کہ انہوں نے قرآن حکیم میں تحریف کی ہے۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ سن کر اٹھ کھڑے ہوئے اور بھرے مجمع میں کڑک کر کہا، تو جھوٹ بولتا ہے، نہ ابن زبیر میں اتنی طاقت ہے اور نہ تجھ میں یہ مجال کہ کلام اللہ میں تحریف کر سکے۔ حجاج کو حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ ڈانٹ سخت ناگوار گزری، لیکن اعلانیہ ان پر ہاتھ اٹھانے کی جرت نہ ہوئی۔ البتہ ایک شامی کو اس بات پر مقرر کر دیا کہ حج کے موقع پر نیزہ کی زہر آلود نوک ان کے پاؤں میں چبھو دے۔ اس نے ایسا ہی کیا، زہر ان کے جسم میں سرایت کر گیا اور وہ جانبر نہ ہو سکے۔ امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی مستدرک میں بیان کیا ہے کہ جب حجاج ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے لڑنے کے لیے مکہ معظمہ آیا اور منجنیق نصب کر کے خانہ کعبہ کو سنگ باری کا نشانہ بنایا تو وہ سخت برہم ہوئے اور حجاج کو بہت برا بھلا کہا۔ اس پر وہ غضبناک ہو گیا اور اس کے اشارے پر ایک شامی نے ان کو اپنے نیزے کی زہر آلود نوک سے زخمی کر دیا۔ جب وہ بیمار ہوئے
تو حجاج ان کی عیادت کے لیے آیا اور کہا، کاش مجھ کو مجرم کا پتہ چل جاتا تو میں اس کا سر اڑا دیتا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ سب کچھ تمہارا ہی کیا دھرا ہے، نہ تم حرم میں ہتھیار لانے کی اجازت دیتے اور نہ یہ واقعہ پیش آتا۔ ابن عسیر رحمت اللہ علیہ کا بیان ہے کہ ایک دن حجاج خطبہ دے رہا تھا، اس کو اتنا طول دیا کہ عصر کا وقت تنگ ہو گیا۔ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، آفتاب تیرا انتظار نہیں کر سکتا۔ اس پر حجاج برہم ہو گیا اور ان کا دشمن بن گیا۔ ابن خلقان نے لکھا ہے کہ عبد الملک نے فرمان جاری کیا کہ تمام مناسک حج حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اقتدا میں ادا کیے جائیں۔ حجاج بن یوسف کو یہ حکم سخت ناگوار گزرا، لیکن خلیفہ کے حکم سے مجبور تھا۔ اس نے اپنی دل کی بھڑاس اس طرح نکالی کہ حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نیزے کے زہر آلود نوک سے زخمی کرا دیا رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے، نبی کے صحابہ کے رستے پہ چل کے دلوں کا سکون ہم نے حاصل کیا ہے۔ پیشکش رہبر ٹی وی۔